أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمرتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتنني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال هل آمنكم علیہ الا کما امنتكم علی اخیہ من قبل فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین. صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی واجعل لی وزیرا من اہلی آمین یا رب العالمین. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 398 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورہ یوسف کی آیات 64-68 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ حسب معمول قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. قرآن اکیڈمی کراچی میں دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور آج تینوں مہمانوں کا تعلق جو ہمارے نوجوان ساتھی ہیں حیدرآباد سے ہے. آئیے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خیریت سے بیٹھے آپ لوگ ہیں تو حیدرآباد کے مگر آج کل کراچی میں پائے جاتے ہیں ایسے ہی ہے نا. چلیے الحمدللہ. جی ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق اور یاد دہانی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم
قرآن کریم کی فضیلت بقیہ کلاموں پر ایسی ہے جیسے خود اللہ تعالیٰ کی فضیلت ادنا ترین مخلوق پر. اللہ اکبر. یہ بیہقی شریف کی روایت ہے. کوئی میچ ہے؟ کوئی میچ نہیں. اللہ کی فضیلت جیسے ادنا ترین مخلوق پر ہے ایسے ہی اللہ کے کلام قرآن کی فضیلت باقی تمام کلاموں پر ہے. باقی سارا کلام وہ بھی ہے جو اخبارات میں چھپتا ہے، جو ٹی وی پہ نشر ہوتا ہے، جو ریڈیو پہ نشر ہوتا ہے، جو سوشل میڈیا پہ شیئر ہوتا ہے، جو بکس کے اندر ہے. ان ساری باتوں سے زیادہ بڑھ کر، بلکہ زیادہ بھی نہیں، کوئی کمپیریزن ممکن نہیں، سب سے بڑھ کر اللہ کا کلام ہے جس کی فضیلت ہے. جیسے خود اللہ کی فضیلت ادنا ترین مخلوق پر، ایسے اللہ کے کلام کی فضیلت باقی سارے کلاموں پر ہے. اللہ تعالی ہمیں مزید قرآن حکیم کا ذوق و شوق اور اس سے ہمارے تعلق کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سب سے پہلے کرتے ہیں. سورہ یوسف کی آیات 64-68 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، فرمایا، یعقوب علیہ السلام نے، کیا میں اعتماد کروں تم پر اس بیٹے کے بارے میں اس طرح جیسے میں نے اعتماد کیا تھا تم پر اس کے بھائی یوسف کے بارے میں اس سے پہلے؟ اور اللہ ہی بہترین حفاظت فرمانے والا ہے اور وہی سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے. اور جب انہوں نے کھولا اپنا سامان اور پایا اپنی ادا کردہ قیمت کو کہ وہ لوٹا دی گئی ہے انہیں، تو کہنے لگے، اے ہمارے والد، اور کیا چاہیے ہمیں؟ یہ ہے ہماری ادا کردہ قیمت جو لوٹا دی گئی ہے ہمیں، اور ہم تو غلہ لائیں گے اپنے گھر والوں کے لیے اور حفاظت کریں گے اپنے بھائی کی، اور لائیں گے اضافی غلہ، یہ غلہ بہت تھوڑا ہے. فرمایا، یعقوب علیہ السلام نے، میں ہرگز نہیں بھیجوں گا اسے تمہارے ساتھ یہاں تک کہ تم مجھ سے پختہ عہد کرو اللہ کا کہ تم ضرور لے کر آؤ گے اسے میرے پاس، سوائے اس کے کہ گھیر لیا جائے تمہیں. تو جب انہوں نے کیا آپ سے اپنا پختہ عہد، تو فرمایا، آپ نے، اللہ اس پر جو ہم کہہ رہے ہیں ضامن ہے. فرمایا، یعقوب علیہ السلام نے، اے میرے بچوں، مصر میں داخل نہ ہونا ایک دروازے سے اور داخل ہونا مختلف دروازوں سے، اور نہیں کام آ سکتا میں تمہارے اللہ کے سامنے کچھ بھی. فیصلہ کرنے کا اختیار تو صرف اللہ کا ہے، اسی پر میں نے بھروسہ کیا، اور بھروسہ کرنے والوں کو اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے. اور جب وہ داخل ہوئے مصر میں اسی طرح جیسے انہیں حکم دیا تھا ان کے والد نے، اور وہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے تھے انہیں اللہ کے سامنے کچھ بھی، سوائے اس کے کہ ایک احتیاط تھی یعقوب علیہ السلام کے جی میں، تو پورا کیا انہوں نے جسے، اور بلا شبہ وہ یقیناً بڑے علم والے تھے اس علم کی بنیاد پر جو ہم نے سکھایا تھا انہیں، اور لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. ناظرین کرام، یہ ترجمہ آج کی زیر مطالعہ آیات، یعنی سورہ یوسف کی آیات 64-68 کا. آیات کچھ طویل ہیں، ترجمے میں کچھ وقت بھی لگا جیسے کہ آپ نے محسوس کیا. ناظرین کرام، اب چلتے ہیں ربط آیات کی طرف. کیا ہوتا ہے ربط آیات بھائی؟ جو پچھلی پڑھی گئی آیات ہوتی ہیں اور آج کی آیات کا باہمی تعلق. باہمی تعلق، بالکل صحیح. ربط آیات کے حوالے سے پہلی بات، اسکرین پر آپ کے ہمارے سامنے موجود لکھا ہے، گزشتہ آیت میں حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں کا چھوٹے بھائی کو مصر لے جانے پر اصرار کا بیان تھا، کیونکہ جناب یوسف علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا، اپنے بھائی کو لے کر آنا. تو اب بیٹوں نے والد یعنی یعقوب علیہ السلام کے سامنے اس بات کا اصرار کیا. یہ تو پچھلی آیات میں تھا، اب کیا ہے یہ دیکھتے ہیں. اب حضرت یعقوب علیہ السلام کا اس حوالے سے جواب نقل کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنی ایک فکر یا پریشانی کا اظہار کیا. تفصیل آگے سمجھیں گے انشاءاللہ تعالی. ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، یعنی جن باتوں کو تفصیل سے بعد میں تشریح میں بیان کریں گے ان کا مختصر خاکہ یا اسکیچ. تعارف کے حوالے سے تین باتیں. پہلی بات، اسکرین پر آپ کے ہمارے سامنے ہے، چھوٹے بھائی کو اپنے ہمراہ مصر لے جانے کے لیے بھائیوں نے والد کو آمادہ کیا. تفصیل آمادہ کیسے کیا وہ آئے گی انشاءاللہ. اگلی بات تعارف کے ذیل میں، حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں کو حفاظتی تدابیر اختیار کرنے کی نصیحت کی اور ایک باقاعدہ ترکیب بتائی کہ کیسے تم مصر میں داخل ہونا. آخر نقطہ تعارف کے حوالے سے، بیٹے والد کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے مختلف دروازوں سے شہر میں داخل ہوئے، یعنی مصر میں، اور تفصیل آگے اس کی بھی آ جائے گی انشاءاللہ. ناظرین کرام، اس کے بعد آیات کے تجزیے کی طرف چلتے ہیں. ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے، یہ ہم سمجھتے ہیں تجزیے میں. سورہ یوسف آیات 64-68 کا تجزیہ پیش خدمت ہے. سب سے پہلے سورہ یوسف آیت نمبر 64، حضرت یعقوب علیہ السلام کا بیٹوں کو جواب، بیٹوں نے اصرار کیا تھا نا لے جانے کے لیے چھوٹے بھائی کو، تو جواب دے رہے ہیں یعقوب علیہ السلام. اگلی آیت، آیت نمبر 65، والد کو قائل کرنے کے لیے بیٹوں کی دلیل، اور پھر قائل کر لیا گیا. اس کے بعد آیت نمبر 66، چھوٹے بھائی کو واپس لانے کا حلفیہ اقرار، یعقوب علیہ السلام نے ان سے حلف لیا کہ تم واپس لے کر بھی آؤ گے اس چھوٹے بھائی کو. اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 67، شہر میں جدا جدا دروازوں سے داخل ہونے کی نصیحت،
اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 68، بیٹوں کی والد کے حکم کی تعمیل۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تصحیح کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا۔ چلتے ہیں تشریح کی طرف۔ سب سے پہلے سورہ یوسف آیت نمبر 64 کا مطالعہ پیش خدمت ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہوا، قال هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر ہے 64، ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا۔ فرمایا، یعقوب علیہ السلام نے، کیا میں اعتماد کروں تم پر اس بیٹے کے بارے میں اس طرح جیسے میں نے اعتماد کیا تھا تم پر اس کے بھائی یوسف کے بارے میں اس سے پہلے؟ اور اللہ ہی بہترین حفاظت فرمانے والا ہے اور وہی سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے۔ یہ ترجمہ ہوا سورہ یوسف کی آیت نمبر 64 کا۔ ٹھیک ہے، چلتے ہیں آگے۔ سورت ایک ہے واقعہ یوسف علیہ السلام کا، مگر بہت سارے واقعات مستقل ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ پہلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، بیٹوں کی اپنے ہمراہ چھوٹے بھائی کو مصر لے جانے کی درخواست پر حضرت یعقوب علیہ السلام کا جواب، اور اگلا نقطہ ابھی آیا چاہتا ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کے معاملے میں بیٹوں کی غلطی اور والد کے اعتماد کو ٹھیس پہنچانے کا حوالہ دیا۔ اب کیا کہہ رہے ہیں یعقوب علیہ السلام، اس کو بھی تمہارے حوالے کر دوں، پہلے کے معاملے میں کیا ہوا، کہاں ہے وہ، مجھے اس کا کچھ پتہ نہیں، تم وعدہ کر کے لے کے گئے تھے کہ ہمارے ساتھ کھیلے گا کودے گا اور ہم واپس لے کر آئیں گے، حفاظت کریں گے، اور ہم 10 مل کر اس کی حفاظت کریں گے، یاد آ رہا ہے؟ تو اب یعقوب علیہ السلام کہہ رہے، تم نے اس کے ساتھ تو یہ معاملہ کیا، کیا اس کے بارے میں بھی تم ایسا ہی کرو گے؟ یہ جواب ہے اصل یعقوب علیہ السلام کا۔ آخری نقطۂ اس آیت کی تشریح میں، والد نے فرمایا کہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہی حفاظت اور نعمت درکار ہے۔ بندے تو ظاہر کے اسباب اختیار کر سکتے، لیکن مسبب الاسباب کون؟ اللہ۔ اصل حفاظت تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کی طرف سے ہے۔ اگلی آیت ناظرین کرام، سورہ یوسف کی آیت نمبر 65، قرآن کریم میں ہوا ارشاد، وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ رُدَّتْ إِلَيْنَا قَالُوا يَا أَبَانَا مَا نَبْغِي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر ہے یہ 65، اس کا ترجمہ کرتے ہیں۔ ارشاد ہوا، اور جب انہوں نے کھولا اپنا سامان اور پایا اپنی ادا کردہ قیمت کو کہ وہ لوٹا دی گئی ہے انہیں، تو کہنے لگے، اے ہمارے والد، اور کیا چاہیے ہمیں؟ یہ ہے ہماری ادا کردہ قیمت جو لوٹا دی گئی ہے ہمیں، اور ہم تو غلہ لائیں گے اپنے گھر والوں کے لیے اور حفاظت کریں گے اپنے بھائی کی، اور لائیں گے اضافی غلہ، یہ غلہ بہت تھوڑا ہے۔ یہ ترجمہ ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 65 کا۔ چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف۔ پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے، برادران یوسف نے اپنے سامان میں اناج کی ادا شدہ قیمت دیکھنے پر والد سے پھر مصر جانے کا اصرار کیا۔ والد نے چھوٹے بھائی کو لے جانے سے اول تو منع کر دیا ہے، اب جب انہوں نے سامان کھولا جس میں وہ غلہ لے کر آئے تھے، تو دیکھا کہ اناج کے ساتھ وہ جو قیمت انہوں نے ادا کی تھی وہ بھی لوٹا دی گئی ہے۔ اب یہ ایک اور ان کو دلیل میسر آ گئی کہ والد صاحب کو آمادہ کرنے کی کوشش کریں۔ اگلا نقطۂ سائد کی تشریح میں، کہنے لگے کہ دوبارہ مصر جا کر اپنے چھوٹے بھائی کی نگرانی کے ساتھ ایک اور اونٹ کا غلہ لا سکتے ہیں۔ تو اب بجانا آپ اجازت دیجئے، کیونکہ ایک شخص کو کتنا غلہ ملتا جو ایک اونٹ پر لادا جا سکتا تھا۔ تو ابا دیکھیے کتنا اچھا معاملہ ہوا، کتنا زبردست معاملہ ہوا کہ اناج بھی ملا اور نوٹ بھی واپس، پیسے بھی واپس مل گئے، فری میں آ گیا۔ تو اب دوبارہ جائیں گے اور لے کر آئیں گے، اب تو آپ چھوٹے بھائی کو بھی لے جانے کی اجازت دے دیجئے۔ ناظرین کرام، دو آیات کا مطالعہ ہم نے کیا ہے اس وقت مکمل، اگلی تین آیات کا مطالعہ انشاءاللہ اور ہم کریں گے۔ تاہم آپ سے ملاقات ہوتی ہے وقفے کے بعد۔ امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ آئیے اپنا مطالعہ آگے بڑھاتے ہیں۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 66 کا مطالعہ پیش خدمت ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہوا، قال لن ارسلہ معاکم حتی تؤتونی موثقا من اللہ لتأتننی بہ الا ان یحاط بکم فلما آتوہ موثقہم قال اللہ علی ما نقول وکیل۔ ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا، ارشاد ہوا، فرمایا، یعقوب علیہ السلام نے، میں ہرگز نہیں بھیجوں گا اسے تمہارے ساتھ یہاں تک کہ تم مجھ سے پختہ عہد کرو اللہ کا کہ تم ضرور لے کر آؤ گے اسے میرے پاس،
سوائے اس کے کہ گھیر لیا جائے تمہیں۔ تو جب انہوں نے کیا آپ سے اپنا پختہ عہد تو فرمایا آپ نے اللہ اس پر جو ہم کہہ رہے ہیں ضامن ہے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 66 کا۔ اب بات بدل گئی ہے، پہلے انکار ہو گیا تھا مگر ایک واقعہ وہ قیمت کے واپس لوٹا دیے جانے کا پیش آ گیا، تو اب بات پلٹ رہی ہے اور یعقوب علیہ السلام ایک شرط کے ساتھ اجازت دے رہے ہیں۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات، حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں سے اللہ کے نام پر پختہ عہد لیا، یہ ہے اہم بات۔ مومن اپنے معاملات کو کس کے سپرد کرتا ہے؟ اللہ کے سپرد کرتا ہے۔ تو بیٹوں سے اللہ کا پختہ عہد لے کر اجازت دے رہے ہیں چھوٹے بھائی بنیامین کو لے جانے کی۔ اگلا نقطہ، بیٹے اپنے بھائی کو واپس لانے کے پابند ہوں گے سوائے یہ کہ وہ مجبور ہو جائیں۔ اگر اللہ کی مشیت میں کچھ اور ہے تو بات الگ ہے، لیکن تم اللہ کا وعدہ تو دو کہ تم اس چھوٹے بھائی کی حفاظت کرو گے اور واپس لے کر بھی آؤ گے۔ اگلا نقطہ، بیٹوں نے والد کو پختہ عہد دے دیا اور چھوٹے بھائی کی حفاظت کے ضامن بن گئے، اور درمیان میں کس کو لا کر ضامن لایا گیا ہے؟ اللہ کے نام کو۔ یہ اہم بات ناظرین کرام، یہ بہت اہم بات ہے۔ اللہ کا نام، اللہ کی قسم اٹھا لینا، کھا لینا، اللہ کا نام درمیان میں لانا، اس کی لاج رکھنا ایک بندہ مومن پر لازم ہے۔ اور آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اقرار کی مضبوطی کے لیے اللہ کو گواہ بنایا اور رضا مندی دے دی۔ تو یہ بات اب ذرا مختلف ہو گئی، مگر اب اللہ کو ضامن بنایا گیا اور اب چھوٹے بھائی کو لے جانے کی اجازت دے دی ہے یعقوب علیہ السلام نے۔ چھوٹے بھائی سے مراد بھائیوں کے چھوٹے بھائی، ٹھیک ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 67۔ ارشاد ہوا قرآن کریم میں، وَقَالَ يَا بَنِيَ لَا تَدْخُلُوا مِن بَابٍ وَاحِدٍ وَادْخُلُوا مِن أَبْوَابٍ مُتَفَرِّقَةٍ وَمَا أُغْنِي عَنْكُم مِّنَ اللَّهِ مِن شَيْءٍ إِنِ الْحُكْمُ إِلَّا لِلَّهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ۔ ترجمہ کرتے ہیں اس آیت کا، ارشاد ہوا، فرمایا یعقوب علیہ السلام نے، اے میرے بچوں، مصر میں نہ داخل ہونا ایک دروازے سے اور داخل ہونا مختلف دروازوں سے، اور نہیں کام آ سکتا میں تمہارے اللہ کے سامنے کچھ بھی، فیصلہ کرنے کا اختیار تو صرف اللہ کا ہے، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور بھروسہ کرنے والوں کو اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ترجمہ ہوا سورہ یوسف کی آیت نمبر 67 کا، ٹھیک۔ تشریح میں پہلا نقطہ آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود، حضرت یعقوب علیہ السلام کا تدبیر اور تقدیر کے درمیان متوازن رویہ۔ ایک ہے تقدیر، ایک ہے تدبیر۔ تقدیر اللہ کا مقرر کیا ہوا، اور تدبیر جو بندہ اپنے معاملات میں، جائز معاملات میں، جائز اسباب کو اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ فیصلہ اللہ کا، وہ ہے اس کی تقدیر، مگر بندوں کو تدبیر اختیار کرنے کی اجازت دی گئی، بلکہ ترغیب دلائی گئی۔ یہاں کیا بات ہو رہی ہے؟ یعقوب علیہ السلام کا تدبیر اور تقدیر کے درمیان متوازن رویہ۔ سب کچھ ہونے کا یقین کس سے ہے؟ اللہ سے۔ نفع نقصان کا مالک کون؟ اللہ۔ مگر نقصان سے بچنے کے لیے ظاہر کی تدبیر اختیار کر لی جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں، یہ متوازن رویہ ہے۔ اگلا نقطہ، دشمنوں کے حسد یا نظر لگنے کے اندیشے سے بیٹوں کو مصر میں جدا جدا دروازوں سے داخل ہونے کی نصیحت۔ ممکن ہے کوئی دیکھیں اتنے سارے لوگ ایک ساتھ آ جائیں تو کوئی نقصان نہ پہنچا دیں، یا کسی کو معلوم ہو اتنے سارے بھائی اور اتنی محبت ان کے آپس کے اندر ہے تو نظر نہ لگا دے کوئی۔ آج کل بھی ایسا ہوتا ہے نا، آج تو دو بھائی ساتھ رہیں، مل کر رہیں اور ان کی فیملیز بھی ہوں تو لوگ بڑی اجنبی بات سمجھتے ہیں، ہے نا، اس قدر نفرتیں اور عداوتیں اور دوریاں پیدا ہو چکی ہیں۔ یہاں تو 10 بھائی اور پھر 11ویں کو بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں، یعنی والد مشترک، والدہ علیحدہ، اس لیے 10 اور ایک ایک کی بات کی۔ آپ کو یہ سمجھے کہ اچھا اتنے سارے لوگ مل کر ساتھ رہ رہے ہیں تو کوئی نظر نہ لگا دے، اس سے بچنے کے لیے تدبیر کا ذکر ہوا۔ آخری نقطۂ اس آیت کی تشریح میں، یہ نصیحت ظاہری اسباب کو اختیار کرنے کی تھی، ورنہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا بھروسہ اپنی تدبیر پر نہیں بلکہ اللہ پر تھا۔ کیوں؟ ان الحکم الا للہ، حکم کا پورا اختیار تو اللہ کے لیے ہے، جو کچھ بھی ہوگا اللہ کے حکم سے ہوگا، فیصلے کا کوئی اختیار اللہ کے ہاتھ میں، ان کا اعتماد تو اللہ پر تھا، مگر ظاہر کے اسباب کو اختیار کر لینا یہ اللہ پر ایمان کے منافی نہیں ہے۔ ہاں، یہ تسلیم ضرور کیا جائے، اسباب اختیار کریں گے مگر ان میں تاثیر بھی کون پیدا کرے گا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ ناظرین کرام، آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 68۔ قرآن کریم ارشاد ہوا، وَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ أَمَرَهُمْ أَبُوهُمْ مَا كَانَ يُغْنِي عَنْهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا حَاجَةً فِي نَفْسِ يَعْقُوبَ قَضَاهَا وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 68، ترجمہ کرتے ہیں، شاید ارشاد ہوا،
اور جب وہ داخل ہوئے مصر میں اسی طرح جیسے انہیں حکم دیا تھا ان کے والد نے، اور وہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے تھے انہیں اللہ کے سامنے کچھ بھی، سوائے اس کے کہ ایک احتیاط تھی یعقوب علیہ السلام کے جی میں، تو پورا کیا انہوں نے جسے، اور بلا شبہ وہ یقیناً بڑے علم والے تھے اس علم کی بنیاد پر جو ہم نے سکھایا تھا انہیں، اور لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہوا سورہ یوسف کی آیت نمبر 68 کا۔ چلتے سید کی تشریح کی طرف، پہلی بات، برادران یوسف کی دوبارہ مصر آمد، ایک دفعہ اور بھی بعد میں آئیں گے، وہ بعد میں بات پھر بعد میں دوبارہ آئیں گے، بار بار واقعات بدلتے چلے جا رہے ہیں۔ اب یہ سیکنڈ ٹائم آئے، فرسٹ ٹائم آئے تھے تو 10 بھائی آئے تھے، اب کتنے ہو جائیں گے؟ 11۔ ٹھیک ہے، دوبارہ مصر آئے ہیں۔ اگلا نقطہ، والد کی ہدایت کے مطابق تمام بیٹے الگ الگ دروازوں سے داخل ہوئے تاکہ وہ ایک احتیاط کا پہلو ملحوظ رکھ لیا جائے۔ اور آخری بات ہے، بتائی گئی تدبیر اللہ کے عطا کردہ علم پر مبنی تھی، لیکن یہ احتیاطی تدبیر اللہ کے کسی فیصلے پر اثر انداز نہیں ہو سکتی تھی۔ بندہ اسباب اختیار کر سکتا ہے، تدبیر کر سکتا ہے، مگر اس میں تاثیر اللہ کی طرف سے ہوگی، چاہے گا تو وہ اسباب فائدہ دیں گے، چاہے گا تو نہیں دیں گے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا مکمل، اور وقت ہے اب سوالات کا۔ چلتے ہیں ہمارے نوجوان ساتھیوں کی جانب اور ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ جی شہروز، آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنی ادا کی ہوئی قیمت تھیلوں میں پائی، اس کے بعد کہہ اٹھے کہ ذالک قیل یسیر، تو اس میں بھی کیا کوئی عملی رہنمائی پوشیدہ ہے؟ ہاں، کہ یہ تو بہت تھوڑا سا سامان ہم لے کر آئے، اس میں ایک عملی بات کیا ہے؟ دیکھیں، ہم نے بات شروع میں بھی کی تھی، ناظرین کرام آپ کو بھی یاد ہوگا کہ جب یہ واقعہ ہم پڑھ رہے ہیں تو انسانی نفسیات کے بہت سارے پہلو بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ یہ بات پہلے بھی ویسے ایک دفعہ غالباً آ چکی ہے، 10 بھائی 10 اونٹوں جتنا غلہ تو لائے نا، اگر 11ویں بھائی کو لے جائیں گے تو کتنا ایڈ ہو جائے گا؟ 10%، ایک بھائی کا اور غلہ اضافہ ہو جائے گا نا، تو 10% جو آئندہ ملنا ہے اس کے مقابلے میں جو ابھی 10 بھائیوں والا غلہ موجود ہے اس کو کیا کہہ رہے ہیں؟ بہت تھوڑا ہے۔ معلوم یہ ہوا، نفسیات انسانی کا ایک مسئلہ ہے، یہ انسان کی فطری کمزوری ہے کہ جتنا بھی مل جائے وہ کیا کہتا ہے؟ کم ہے۔ جتنا بھی مل جائے میرے پاس تو کچھ بھی نہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ بندے کو ایک وادی بھر کے، ویلی، ایک وادی بھر کے سونا مل جائے، کہے گا ایک اور مل جائے، ایک اور مل جائے گی، کہے گا ایک اور مل جائے۔ اور فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، مسلم شریف کی روایت، اس کے پیٹ کی اس حوث کو قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے۔ تو اللہ اس حوث سے اور حب مال، دنیا کی محبت، اس سے ہمیں محفوظ رکھے۔ جی نعمان، آپ کا سوال کیا ہے؟ تو میرا سوال یہ ہے کہ جب برادران یوسف علیہ السلام نے درخواست کی یعقوب علیہ السلام سے اپنے چھوٹے بھائی کو ہمراہ لینے لے جانے کی، تو پہلے تو آپ نے منع کر دیا کہ نہیں جانے سے دے سکتا میں آپ کو، پھر جانے دے دیا، تو اس سے یہ ہے کہ انہوں نے دوسری بار بھروسہ کیا، ایک بار ایک بیٹا کھو دیا پہلے، پھر بھی انہوں نے بھروسہ کیا اپنے بیٹوں پر، تو اس کے لیے اس میں ہمارے لیے کیا رہنمائی ہے کہ ایک بار کوئی بھروسہ توڑ دیتا ہے پھر بھی اس پر ہم بھروسہ کر سکتے ہیں؟ ٹھیک، ماشاء اللہ۔ پہلی بات تو یہ کہ ایک ایسی بات واضح ہو گئی تھی کہ جس کی وجہ سے یہ معاملہ بن گیا، اور وہ کیا تھی؟ وہ جب بورے یا تھیلے کھولے گئے تو ان کی قیمت واپس آ گئی، ایک بات۔ دوسری بات، میں نے زور دیا تھا درمیان میں تشریح کے حوالے سے کہ اللہ کو ضامن بنایا، اور ایک پیغمبر کے سامنے اللہ کا نام لیا جا رہا ہو یا پیغمبر خود اس بات کو پیش کر رہے ہوں، تو پھر اپنا معاملہ پیغمبر بھی کس کے حوالے کریں گے؟ اللہ کے حوالے۔ گویا اللہ کا نام اتنی بڑی بات ہے کہ جب یہ کسی معاملے میں آ جائے تو ہمیں اس کی لاج رکھنی چاہیے، اور یہاں تو پیغمبر کی بات آ رہی، تو جب بیٹے بھی اللہ کا عہد دینے پر تیار ہو گئے تو یعقوب علیہ السلام بھی تیار ہو گئے۔ بات واضح ہو رہی؟ ناظرین کرام، ذرا غور فرمائیے، بلکہ زیادہ غور فرمائیے، اللہ کے نام کی لاج رکھنا۔ ہم جب یہ نکاح کی محافل میں شریک ہوتے ہیں، ہم میں سے اکثر کا جب نکاح ہوا تھا تو قرآن کی آیات تلاوت کی گئی تھی، اللہ کے نام کو درمیان میں لا کر رشتہ طے کرتے ہیں، اور ساری زندگی نباہ کرنے کا وعدہ ہوتا ہے، پھر ہمارا گھروں میں رویہ کیسا ہے ہمیں دیکھ لینا چاہیے۔ آج ہم کورٹ کچہری میں اور معاملات میں اللہ کی قسم کھاتے ہیں، ہے نا، اور پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ دغا بازی کرتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں، اور جھوٹی قسمیں بھی کھا رہے ہوتے ہیں، استغفراللہ۔ پیغمبر ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہاں، میرے اعتماد کو پہلے بھی ٹھیس پہنچا، میں اپنا ایک بیٹا پہلے بھی کھو چکا ہوں، ابھی تک تو نہیں ملا نا، لیکن میں دوسرا بیٹا تمہارے حوالے کیوں کر رہا ہوں؟ تو مجھے اللہ کا نام لے کر عہد دے رہے ہو، تو اللہ کے نام کی لاج رکھنا اور اللہ کے نام کو اہمیت دینا، یہ بھی پیغمبر ہمیں سکھا رہے ہیں ہمارے معاملات زندگی کے حوالے سے۔ ٹھیک ہے،
جی بیٹا کاشف، آپ کا سوال. ناظر کرام، کاشف کا تعلق ہے حیدرآباد سے اور یہ آج پہلی مرتبہ ہمارے اس پروگرام میں شریک ہو رہے ہیں. جی بیٹا، آپ کا سوال کیا ہے؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ یعقوب علیہ السلام کو جب پتا تھا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں گے وہی ہوگا، تو انہوں نے مختلف دروازوں سے داخل ہونے کا کیوں کہا؟ ہاں، جب یعقوب علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں اور جو کچھ ہوگا اللہ کے حکم سے ہوگا، پھر انہوں نے مختلف دروازوں سے داخل ہونے کی بات کیوں کی یا مشورہ کیوں دیا؟ وہی بات، تدبیر اور تقدیر میں توازن. سنت میں بھی ہے، حدیث شریف میں آتا ہے، پہلے اونٹ کو باندھو پھر اللہ پر توکل کرو، جو تمہارے بس میں ہے وہ تم کرو. یہ نہیں کہ اونٹ کو چھوڑ دو اور اللہ پر توکل کرو، نہ نہ، اونٹ باندھو اور پھر اللہ پر توکل کرو. تو تدبیر استعمال کی، مگر تقدیر پر بھروسہ ہوگا وہی جو اللہ تعالیٰ چاہیں گے. تو پیغمبروں نے ہمیں سکھایا، اپنے معاملات میں، جائز معاملات میں جائز اسباب اختیار کریں، لیکن بھروسہ اسباب پر نہ ہو، نگاہ اور بھروسہ کس پر ہو؟ مسبب الاسباب، اللہ تعالیٰ کی ذات پر. ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اہم مشن اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا نفاذ تھا. گزشتہ چند دنوں سے ہم اللہ کے نبی محترم علیہ السلام کے تعلق سے کچھ باتیں سمجھ رہے ہیں. آج یہ بات ہے کہ آپ کا مشن، اس کا ایک اہم مقصد کیا تھا؟ اللہ کی بڑائی کا نفاذ. سورۃ المدثر آیت نمبر 3، وربک فکبر، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی بڑائی کا نفاذ کیجیے. آج یہ کام کس نے کرنا ہے؟ ہم مسلمانوں نے کرنا. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. صرف اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ دینا کافی نہیں، اللہ کے حکم کا نفاذ زمین پر ہو اور اللہ کی بڑائی کا نفاذ زمین پر ہو، یہ بھی امت سے تقاضا ہے. یہ مشن تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس کے بعد حاصل مطالعہ جن باتوں کو تفصیل سے ہم نے تشریح میں سمجھا اور بیان کیا، ان کا مختصر خاکہ بلکہ جائزہ بلکہ خلاصہ پیش خدمت ہوتا ہے حاصل مطالعہ میں. تین باتیں اس حوالے سے. سب سے پہلی بات، حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے اللہ کو گواہ بنا کر چھوٹے بھائی کی حفاظت کا عہد کیا. تفصیل آگئی آپ کے سوال کے جواب نمان. دوسرا نقطہ ہے حاصل مطالعہ میں، والد کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بیٹے مصر میں الگ الگ دروازوں سے داخل ہوئے. اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں ہے، تدبیر کو اختیار کرنے کے ساتھ یہ بھی بتلا دیا گیا کہ تدبیر اسی صورت کام آ سکتی ہے جب اللہ کو منظور ہو، اور اللہ کو منظور نہ ہو تو تاثیر پیدا نہیں ہو سکتی. ناظرین کرام، اس کے بعد جائزہ، یعنی تین سوالات اپنے سیلف اسسمنٹ کے لیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں ان آیات کو سمجھنے کے ذیل میں. سمجھتے ہیں تین سوالات کو. پہلا سوال آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود، کیا ہم اسباب پر بھروسہ کرتے ہیں یا مسبب الاسباب پر؟ یہ بات کئی مرتبہ آ چکی ہے. ہم کہتے ہیں بہت ہی اچھا ڈاکٹر ہے، ایسی دوائی دی ہے کہ میں ایک ہی ڈوز کے بعد 2 گھنٹے میں کھڑا ہو گیا، ختم ہو گئی بات، ہے نا. دوا ڈاکٹر کا ذکر ہے اور اللہ جو کہ اشافی، اس کا ذکر نہیں ہے نا. ایگزامس میں ریزلٹ آتا ہے، ماں باپ کہتے ہیں ہمارا بیٹا بہت شارپ ہے، بہت ہی ہارڈ ورکنگ ہے، بڑی محنت کی اس نے، راتیں کالی کی اس نے. کیا مطلب؟ راتوں کو جاگ جاگ کر اس نے جو ہے وہ محنت کی، ہم نے اس کے پیچھے بڑا پیسہ لگایا، ہمارے بیٹے کو کامیابی مل گئی. اللہ کہاں ہے؟ اللہ کا ذکر ہی نہیں. اللہ اکبر کبیرہ. ناظرین کرام، یہ ہمارے روز کے مسائل ہیں، ہم اسباب پر بھروسہ کرتے ہیں یا مسبب الاسباب پر. اگلا سوال ہے جائزے کے طور پر، کیا ہم وعدے کی پابندی کرتے ہیں؟ وہاں اللہ کا نام آ گیا درمیان میں، یعقوب علیہ السلام دوسرے بیٹے دینے کو بھی تیار ہو گئے، ہے نا. اور ہمارے کیا ہو رہا ہے؟ میں نے ذکر کیا، جھوٹی قسمیں، اللہ کا نام لا کر نافرمانیوں کے کام، استغفر اللہ. کیا ہم وعدے کی پابندی کرتے ہیں؟ جواب دینا کل قیامت کے دن. قرآن کہتا ہے سورہ بنی اسرائیل کے آیت نمبر 34 میں، ان العہد کان مسئولا، بے شک عہد کے بارے میں سوال کیا جائے گا قیامت کے دن. آخری سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم شرور سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی پناہ لینے کی کوشش کرتے ہیں؟ نظر کا لگ جانا اور چیزوں کا نقصان پہنچنا اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا. کل نفع نقصان کا مالک اللہ، کل مختار، نفع نقصان کا اختیار رکھنے والا اللہ، اس سے ہی پناہ لینی چاہیے، اس کی پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ آپ ہمیں شرور سے اور فتنوں سے اور نقصانات سے بچا لیجیے. ناظرین کرام، آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب، سوال ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا، کس صورت میں ذکر ہے کہ اڑتے پرندوں کو تھامنے والی ذات اللہ رحمان کی ہے؟ ٹھیک ہے، تین آپشنز دیے گئے تھے. پہلا آپشن سورۃ الملک، دوسرا سورۃ النازعات، اور تیسرا سورۃ البلد. درست جواب ہے سورۃ الملک آیت نمبر 19، ما یمسکہن الا الرحمن،
یہ تم ہوا میں اڑتے پرندوں کو دیکھتے ہو نا، اللہ کے سوا کوئی ان کو تھامنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ہم لوگ فورتھ فلور سے اگر یوں کریں گے تو پتہ ہے کیا ہوگا، ہے نا؟ لیکن ایک 25 منزلہ بلڈنگ بھی ہو، اس کے اوپر سے ایک چیل اڑتی ہے اور اپنے پروں کو چھوڑ دیتی ہے، تو یہ آٹومیٹک نہیں ہے، بلکہ اس کو تھامنے والا کون؟ اللہ. اللہ نے کیا پروگرام سیٹ کیا ہے، کیا سسٹم رکھا ہے، وہ اللہ بہتر جانتے ہیں. ایک ایک اڑتے پرندے کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت کی نشانیاں موجود. ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجئے گا. آج کا سوال ہے، کس صورت میں بیت المعمور کا ذکر ہے؟ کس صورت میں بیت المعمور کا ذکر ہے؟ تلاش کیجئے گا. تین آپشنز ہیں، سورۃ الفجر، سورۃ القلم یا سورۃ الطور. سورۃ الفجر، سورۃ القلم یا سورۃ الطور. درست جواب اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ. اور ناظرین کرام، اسی کے ساتھ آپ سے چاہیں گے اجازت، کیونکہ پروگرام کا وقت حسب معمول ہو رہا ہے مکمل. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام، ہم سب کو، ہماری پوری ٹیم کو، ہمارے قاری صاحب کو، تمام تعاون کرنے والوں کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے کہ اللہ تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن کو سیکھنے اور اس پر عمل کرنے اور دوسروں کو سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالی اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے.